love it. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں آپ کا ہوسٹ علی حسن اینڈ واچنگ ملتان ٹی وی آن فٹ بال بوائز. پوری دنیا میں فٹ بال کا بخار سر چڑھ کر بول رہا ہے. میرے پیچھے بھی دیکھ سکتے ہیں آپ, کچھ شائقین فٹ بال کھیل رہے ہیں. اگر آپ فٹ بال نہیں دیکھتے تو آپ کو دو ہیروز کا لازمی پتا ہوگا, رونالڈو یا میسی. آئیے آج ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کا فیوریٹ پلیئر کون سا ہے, رونالڈو یا میسی. جب تک ہم ان سے پوچھتے ہیں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کمنٹ میں ضرور بتائیے کہ آپ کا فیوریٹ پلیئر کون سا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ عبد الوہاب. وہاب بھائی, رونالڈو ورسز میسی, آپ کا فیوریٹ کون؟ میسی. میسی رونالڈو نہیں؟ نہیں رونالڈو. تو میسی کی تو آج کل پوزیشن بھی ویک ہے کافی. یار پارٹ آف اے گیم ہے, کبھی کوئی پلیئر فارم میں ہوتا ہے, کبھی کوئی پلیئر فارم میں نہیں ہوتا, کبھی کسی کا لک چل جاتا ہے, کبھی کسی کا لک نہیں چلتا. تو فیفا میں فیوریٹ ٹیم ارجنٹینا. گڈ. اور پاکستان کی فٹ بال کا کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں؟ اصل میں میں نے سنا تھا کہ کچھ مہینوں پہلے فیفا نے بین کر دیا تھا فٹ بال ٹیم کو, فیڈریشن کو, کیونکہ ان کے خود کے اختلافات تھے. جیسے ایک چیئرمین ہوتا ہے کسی فیڈریشن کا, انہوں نے کہا کہ آپ کے پولیٹیکل ایشوز ہیں, آپ ووٹ کر کے خود کسی کو فیڈریشن میں کھڑا دو. انہوں نے یہ بات نہیں مانی تو ختم, انہوں نے بین کر دیا تھا. الحمدللہ اب لفٹ ہو گیا تھا. میں نے دیکھا تھا کلیم اللہ جو ہمارا پاکستان کا پلیئر ہے, انہوں نے یہ کہا کہ بین لفٹ ہو گیا ہے. لیکن ضرورت یہ ہے کہ یہاں سکوپ نہیں ہے فٹ بال کا. آپ جتنی بھی ہمت کر کے پہنچ جاؤ, آپ زیادہ تر بابڈا میں لگ جاؤ گے, الیکٹرک میں لگ جاؤ گے, کہیں بھی کراچی ریلویز میں لگ جاؤ گے, زیادہ زیادہ آگے جانے کو اسکوپ. تو ٹیلنٹ ہے لیکن پلیٹفارم نہیں ہے. ٹیلنٹ ہے لیکن پلیٹفارم نہیں ہے. فیفا میں پاکستان کو دیکھنا چاہتے ہیں؟ ہاں ضرور یار. اور ریپرزینٹ بھی کرنا چاہتے ہیں اپنی ٹیم کو؟ الحمد للہ. ہاں ضرور. رونالڈو یا میسی, آپ کا فیوریٹ کون سا؟ میسی. میسی کے تو برے حالات چل رہے ہیں آج کل. بس میں پسند ہے وہ. رونالڈو نہیں؟ نہیں. رونالڈو کا کیا مسئلہ ہے؟ بس. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد نعمان. نعمان بھائی, رونالڈو ورسز میسی آپ کا فیوریٹ کون؟ اس کلب میں کون کھیلتا ہے آپ کو پتا ہے؟ میسی کھیلتا. تو میسی کے حالات ہی بڑے خراب ہیں. یہ ویسے پیچھے رونالڈو لکھوایا ہوا ہے, تو یہ کیا چکر ہے؟ یہ رونالڈو پسند ہے تو شرٹ میسی کی. ہاں پسند رونالڈو. رونالڈو ورسز میسی آپ کا فیوریٹ کون؟ رونالڈو. رونالڈو گڈ. کیوں میسی ہار رہا ہے اس لیے؟ نہیں نہیں, رونالڈو کی گیم تو کھیل گئی میں. تو یہ فیفا میں آپ کی فیوریٹ ٹیم کون سی ہے؟ رونالڈو کی ہوگی. رونالڈو کی. پرتگال. حیات بھائی, رونالڈو ورسز میسی آپ کا فیوریٹ؟ میسی اوبویسلی, اینی ڈے میسی. میسی کے جو حالات ہیں وہ تو پھر سامنے آئے. یار برا دن ہر کسی پہ آتا ہے, روجو سوال زندگی کا حصہ. تو یاسر شاہ بولتے ہیں اس کو, اب وہ لوگ بولتے ہیں, میں اس پہ کیا کہہ سکتے ہیں. اچھا تو فیفا میں کون سی فیوریٹ ٹیم؟ ارجنٹینا, میسی کی جیسے. گڈ ہو گیا. اور پاکستان کی فٹ بال کا کیا فیوچر ہے؟ یار ابھی تو اچھا نظر نہیں آ رہا, پولیٹکس بڑی ہے پاکستان میں, چھوٹے لیول سے پولیٹکس ہے پاکستان میں. آپ کا فٹ بال کھیلنے کا کیا مقصد ہے, صرف فٹنس یا آگے انشاءاللہ پاکستان کو ریپرزینٹ بھی کرنا؟ یار شوق بڑا ہے مجھے فٹ بال کا, آگے دیکھیں اگر چانس ہوتے ہیں. ابھی تو اپرچونیٹیز نہیں ہیں پاکستان میں اتنی, اگر ہوں گی تو کیوں نہیں. رونالڈو ورسز میسی آپ کا فیوریٹ کون؟ میسی. میسی میرا فیوریٹ ہے شروع سے ہی. اور رونالڈو نہیں ہے؟ رونالڈو نہیں. نمبر ون اس وقت رینکنگ میں کون ہے؟ رینکنگ کا میں کچھ کہہ رہا ہوں, رینکنگ میں رونالڈو ہے اس وقت. بہرحال کیونکہ آج کل ارجنٹینا کی پوزیشن ذرا تھوڑی سی لو جا رہی ہے, تاکہ امید ہے ان شاء اللہ کچھ کرے گی. تو آپ ڈائی ہارڈ جو ہیں وہ کہ میسی کے؟ میں میسی کے فین ہوں. میں یہ نہیں کہتا کہ رونالڈو گندا پلیئر ہے, رونالڈو بھی اچھا پلیئر ہے, لیکن فین ہوں میسی کا, میسی کو سپورٹ کرتا ہوں. رونالڈو ورسز میسی آپ کا فیوریٹ کون؟ میسی. میسی تو ہار رہا ہے آج کل, لیکن میسی بیسٹ ہے. میرا وجہ لحاظ سے بیسٹ, ٹیلنٹ کے لحاظ سے وہ بیسٹ ہے پلیئر. اور اس کو یاسر شاہ بھی بولتے ہیں؟ نہیں نہیں وہ غلط بول. تو فیفا میں آپ کی فیوریٹ ٹیم؟ فیفا میں اس وقت ورلڈ کپ ہے. ہاں پرتگال. پرتگال. پرتگال تو آئی تھنک رونالڈو کی ہے ٹیم, وہ بیسٹ ہے. تو میسی کو چھوڑ دیا؟ نہیں میسی, یہ بات نہیں ہوتی نا, میسی ٹیلنٹ کے لحاظ سے بیسٹ ہے, ویسے مانتے ہیں اس کو. اچھا رونالڈو ورسز میسی میں رونالڈو. تو میسی اور رونالڈو میں آپ کا فیوریٹ میسی ہے, لیکن آپ سپورٹ جو کر رہے ہیں وہ رونالڈو کی ٹیم کو کر رہے ہیں. رونالڈو ورسز میسی آپ کا فیوریٹ کون؟ رونالڈو فیوریٹ. رونالڈو. وجہ؟ ملٹی ٹیلنٹڈ پلیئر ہے, ڈریبلنگ آتی ہے اس کی, شوٹنگ بڑی اچھی ہے, اوور آل ایک پلیئر ہے وہ. تو میسی میں کیا ہے؟ میسی ہے پلیئر اچھا ہے, ڈریبلنگ وغیرہ اچھی ہے, لیکن ایک جو اوور آل ایک پلیئر میں ہوتی ہے نا چیزیں وہ نہیں ہوتا. تو ورلڈ کپ میں کس کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ السلام. آپ کا نام؟ علی سامی. علی بھائی, رونالڈو ورسز میسی آپ کا فیوریٹ کون؟ میرا میسی. میسی. تو رونالڈو کے اسکلس خراب ہیں؟ نہیں اسکلس تو نہیں, اسکلس تو بیشک بیسٹ, بس وہ دل کو بات ہے. دل کو بات ہے میسی دل. اور فیفا میں فیوریٹ ٹیم؟ فیفا میں فی الحال تو ارجنٹینا تھی, لیکن جس طرح ان کی پرفارمنس ہے میرا نہیں خیال کہ آگے جاتی ہے. اس کے علاوہ ان شاء اللہ دو میچ ہیں, اگر وہ اچھے مارجن سے جیتتے ہیں تو وہ جائیں گے آگے. نہیں دعا تو یہی ہے کہ آخر جیتے آگے جائے. تو ہمت کیوں ہار رہے ہو؟ نہیں ہمت ہارنے کی بات نہیں ہے, بس ویسے ہی کیونکہ
दो मैचेस हो चुके हैं, कोई खास इतना परफॉर्मेंस नहीं दिखाई उन्होंने, तो दुआ है कि अच्छे करें। रोनाल्डो वर्सेस मेसी आपका फेवरेट कौन? रोनाल्डो अच्छा है। इतना सोच के क्यों बताया? मेरा फेवरेट ज़िनेदीन ज़िदान है। तो रोनाल्डो मेसी में कौन? रोनाल्डो। मेसी क्यों नहीं? मेसी जस्ट ड्रिबल करता है, रोनाल्डो परफेक्ट प्लेयर है। अच्छा, तो फीफा में टीम कौन सी थी? पुर्तगाल। टैलेंट बहुत है यार, बाहर के मुल्कों से बहुत ज़्यादा टैलेंट है। जब भी मैच हो रहे होते हैं फीफा वर्ल्ड कप के, तो हम देख रहे होते हैं, तो लोग कहते हैं कि यार इससे अच्छी तो हमारे स्पोर्ट्स ग्राउंड की टीम है, फीफा से ज़्यादा अच्छी है। बिल्कुल सही है, टैलेंट है लेकिन प्लेटफॉर्म नहीं है पाकिस्तान में। तो बाहर का सोच रहे हैं आप, पाकिस्तान में नहीं? तो बाहर ही होगा, पाकिस्तान में तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता। ये हमारे देखे कोचेज हमारे बड़े हो गए, बूढ़े हो गए, उनको अब देखें ना, अब वो बहुत अच्छा खेलते हैं लेकिन उनका आगे फ्यूचर नहीं है ना, वो कोच कर सकते हैं, अब उनको क्या होगा? बाबडा की तरफ से खेलते हैं, पे उनको मिलनी है जितनी है, लेकिन जब वो रिटायर हो जाएंगे आफ्टर रिटायरमेंट, वो क्या है एज अ फोरमैन, तो फोरमैन लगेगी। क्या फीलिंग्स होगी ग्रीन शर्ट्स में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट फीफा वर्ल्ड कप में कर रहे हो? ये तो बड़ी ऊंची सोच है लेकिन अभी नहीं हो सकता भाई। होना तो चाहिए, होना चाहिए यार, अगर हम करने को आए ना हर चीज़ कर लेते हैं। यहाँ पाकिस्तान में सिर्फ ये क्रिकेट को देखा जाता है। अब देखें क्रिकेट का आप स्टेडियम देख सकते हैं कितना बड़ा है, उन्होंने खोदा हुआ है, अब बन रहा काम हो रहा है। ये आपके देखें ये ऐसे ही रहते हैं, हॉकी का भी ऐसा है, ये फुटबॉल का भी ऐसा है ना, इधर देखें ना ग्राउंड है ना, इसको मेनटेन रखते हैं ना कुछ है ना कुछ है। तो ग्राउंड मेन चीज़ है, ग्राउंड मेनटेन करना, टीम खुद ही बन जाती है। अगर टीम तो देखें जैसे भी है, लोग तो खेलने आते हैं ना, कितने लोग हैं जिन्होंने खेलना वो आएंगे, कच्चा हो जैसा भी है, मैं भी कच्चे पे खेलता था, अब ग्राउंड मिला, अब ग्राउंड में खेलने लग गए, लेकिन यह कि आगे पुश नहीं मिलता ना। बिल्कुल सही है, पुश नहीं मिलता। थैंक यू। तो नाज़रीन जैसा कि आपने देखा कि मुख्तलिफ शायकीन अपने अपने फेवरेट प्लेयर को सपोर्ट कर रहे हैं, आप भी कमेंट में अपने फेवरेट प्लेयर को जरूर मेंशन कीजिए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर कीजिए और फुल वॉइस को सब्सक्राइब कीजिए। अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।